रसूल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुख़ातिब हज़रात, इस वक्त पाकिस्तान की इंतज़ामिया, इंतज़ामी मशीनरी और वो तमाम लोग और वो तमाम क़ुव्वतें जो किसी भी इस तौर पर पाकिस्तान के इस वक्त इक़्तिदार के सिंहासन पर बैठी हुई हैं और जिनके पास पाकिस्तान के अवाम की बाग दौड़ है, वो एक बौखलाहट का शिकार नज़र आती हैं। मैंने कभी गुज़श्ता तकरीबन 50 साल और अपनी 32 साला इंतज़ामिया के साथ नौकरी के दौरान ऐसी बौखलाहट नहीं देखी। 1977 में इस तरह की बौखलाहट उस वक़्त कायम हुई थी और उस वक़्त छाई थी जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1977 के इलेक्शन में 2/3 अक्सरियत हासिल करने के शौक़ में पाकिस्तान की तमाम इंतज़ामिया को कहा था कि तुम मेरे लिए रास्ता हमवार करो, और फिर वो उन्हीं के मशवरे पर अमल करते हुए उसने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की टिकटें दी थीं। और फिर आपको याद होगा, बार बार ये कहानी दोहराने का कोई ज़रूरत नहीं कि किस तरह 35 के करीब लोगों को जुल्फ़िकार अली भुट्टो समेत बिला मुकाबला जितवाया गया था, और जैसे आज हो रहा है वैसे ही लोगों को अगवा किया जाता था, उनके नॉमिनेशन पेपर जो थे वो फाइल नहीं होने दिए जाते थे और फिर लोग बिला मुकाबला जीत कर आ जाते थे। लेकिन शायद लोगों को इस बात का अंदाज़ा नहीं कि उसके बाद जो असम्बली वजूद में आई थी, खा वो 1977 की थी और कौमी असम्बली थी या सूबाई असम्बलियाँ थीं, उनकी मुद्दत बहुत थोड़ी थी। बिल्कुल बरसात के उन पतंगों की तरह जिनके पर निकलते हैं तो फिर साथ मौत का परवाना भी साथ लेकर आते हैं। अभी भी सूरत हाल कुछ ऐसी है, लेकिन इस वक्त मामला बहुत ज़्यादा गंभीर है। और गंभीर मामले की वजह यह है कि इस वक्त पाकिस्तान की पूरी इंतज़ामिया जो है उसका मुकाबला एक बहुत बड़ी अवामी क़ुव्वत के साथ हो चुका है। आप याद रखें कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़माने में उसकी अपनी पीपल्स पार्टी के फॉलोअर जो थे वो मौजूद थे और जियाले गली गली बस्ती बस्ती वहाँ थे, और उसके मुकाबले में पीएनए के लोग भी कम से कम 8 या 9 पार्टियां जो थी, 9 सितारे जिनको कहते थे, वो भी उनका एक असर और रसूख जो था वो माशरे में मौजूद था। पूरा पाकिस्तान तकरीबन 2 हिस्सों में तकसीम था। अगर आप ये कह सकते हैं कि भुट्टो की तरफ 40% थे और इस तरफ 60% थे, तब भी ठीक है। अमूमन कहा जाता है कि 37% लोग जो थे वो पीपल्स पार्टी के वोटर थे, बाकी सारे मिला के वो जो थे वो पीपल पार्टी के मुखालफ थे। लेकिन भानमती का कुंभा था। यही वजह है कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के बाद ये सारे खुद ब खुद अलहदा हो गए और हर एक ने अपना अपना अलहदा मस्कन बना लिया। लेकिन पाकिस्तान के वो लोग जो इस वक्त हेल्म ऑफ अफेयर्स पे बैठे हुए हैं, इक़्तिदार पे बैठे हुए हैं, उनको भी और उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की रिपोर्ट्स के मुताबिक भी और डिप्टी कमिश्नर भी और असिस्टेंट कमिश्नर भी ये सब इस वक्त जान चुके हुए हैं कि पाकिस्तान के अवाम एक तरफ हो चुके हुए हैं और पाकिस्तान की बाकी तमाम सियासी पार्टियाँ और इस्टेब्लिशमेंट एक तरफ हो चुकी है। ये मौका पाकिस्तान की तारीख़ में इससे पहले कभी नहीं आया। बड़े से बड़ा तजिया निगार हो, खा वो कितना भी किसी के जगह पे जाके पैसे लेता हो, लफाफा लेता हो, खाना खाता हो, उसकी पेरोल पे हो, वो भी कम से कम इस बात को इनसे इनकार नहीं कर सकता कि इस वक्त इमरान खान के हक़ में पाकिस्तान की 90% जो है अवाम जो है वो इस तरह मौजूद हैं। आप उसके लिए किसी जगह जाने की ज़रूरत नहीं। आप आम आदमी भी बाज़ार से गुज़रे और उसके साथ साथ उससे पूछता चला जाए तो उसको अंदाज़ा हो जाएगा कि उसको शायद इमरान खान के मुखालिफ बंदों को ढूंढने में बहुत मुश्किल पेश आए। मैं गुज़श्ता तकरीबन 1 हफ़्ते से उम्रे पे था, फिर उस वक़्त मुल्क से बाहर हूँ। उम्रे के दौरान, बल्कि इससे उम्रे से पहले भी कम से कम 2-3 साल से 2-3 दफ़ा मैं उम्रे पे जा चुका हूँ। आप हैरान होंगे कि कम से कम रजीम चेंज के बाद उम्रे के अंदर पाकिस्तानी इसके गवाह हैं कि जो यहाँ आए थे हज़ारों की तादाद से आते हैं। कोई शायद ही कोई बंदा ऐसा हो कि जिसने मुझे पास आके ये दरख्वास्त ना की हो कि आप मेरे मुल्क के लिए दुआ कीजिए और उसके साथ साथ इमरान खान के लिए दुआ कीजिए। फिर और बड़ी तल्ख़ बातें ऐसी हैं कि जो मैं यहाँ नहीं बताना चाहता कि लोगों ने कहा कि जो लोग इमरान खान के इस वक्त मुखालफत में डटे हुए हैं उन्हें ये पैगाम दे दीजिएगा कि अब उस वक़्त ताकतवर आप इसलिए थे कि लोगों की दुआएँ आपके साथ थीं और हम इस वक्त रोज़ा रसूल पर और हरम काबा में दुआएँ किया करते थे। मुझे एक
اس نے ہوٹل کے بہرے نے کہا، 2 اور لوگ، اب وہ دعائیں چلی گئی ہیں، خدا کے لیے اس ملک پر ترس کرو۔ یہ والی صورتحال جو ہے اس نے بوکھلاہٹ کا شکار کیا ہوا ہے۔ یہی بوکھلاہٹ ہے جس کی وجہ سے کچھ سمجھ نہیں آتا کہ یہ کیا کریں۔ آپ سوچیں کہ پاکستان میں کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ لوگوں کو گھروں پہ جا کے آپ ان کے فرنیچرز جو ہیں وہ تباہ کر دیں، ان کے گھروں کے اندر جو توڑ پھوڑ کر دیں۔ ہمارے ایک دوست ہیں، ان کے بیٹا جو ہیں وہ اسامہ غیاث میلہ جو ہیں وہ لڑا کرتے تھے الیکشن۔ ظاہر بات ہے ادھر ادھر ہیں، ڈر سے بیچارے ادھر ادھر بھاگے ہوئے ہیں کہ کیوں، ظاہر بات ہے اگر آپ گرفتار کریں تب تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن گرفتاری کے بعد جو تشدد ہوتا ہے اس تشدد کو لوگ برداشت نہیں کر پاتے۔ ہر کوئی جو ہے وہ اتنے مضبوط اعصاب کا آدمی نہیں ہوتا۔ یہ دیکھیے کہ ان کے گھر کے اندر کیا کہ یہ صرف ایک مثال پیش کی ہے، ایسی کم از کم 100 سے زیادہ مثالیں آپ کو دی جا سکتی ہیں۔ اس سے کون سامنے آ رہا ہے؟ وہ ایس ایچ او سامنے آ رہا ہے، وہ ایلیٹ فورس کا بندہ سامنے آ رہا ہے، وہ اپنا ایس پی سامنے، پھر وہ آئی جی سامنے آ رہا ہے۔ یہ وہ ریت کی بوریاں ہیں جن کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور ان کو اندازہ نہیں کہ اگر اس کے بعد جو چیز پیدا ہوئی اور جو چیز اگر پبلک اپرائزنگ شروع ہوئی تو اس کا نشانہ کون ہوگا؟ اس کا نشانہ سب سے پہلے یہی ریت کی بوریاں ہوں گی، اور ہم نے بحیثیت ان ریت کی بوریوں سے کی حیثیت سے کم از کم میں نے 6 سال بحیثیت ڈپٹی کمشنر اور 3 سال اسسٹنٹ کمشنر گزارے ہیں۔ مجھے پتہ ہے کہ ان ریت کی بوریوں کو کیسے فیس کرنا پڑتا ہے اور کس طرح لوگوں کا اینگر اور غصہ جو ہے براہ راست ہم پر اترتا ہے۔ لیکن چونکہ پاکستان کے اندر انتظامیہ کو، بیوروکریسی کو اس طرح مفلوج کر دیا گیا ہے کہ پاکستان کی انتظامیہ اور بیوروکریسی جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی سٹیپ لینے کو تیار نہیں ہوتی، ورنہ آج سے کم از کم 25-30 سال پہلے کوئی شخص، کوئی ایس پی یہ نہیں کہتا تھا کہ ہمیں سسٹر ایجنسی نے کہا ہے کہ یہ بندہ ہمارے حوالے کر، تو کبھی نہیں ہوتا تھا۔ ہمارے پاس آیا کرتے تھے، لوگ گرفتار ہوتے تھے، ہم اس کو کہا کرتے تھے کہ فیئر ٹرائل کے لیے اس کو لے کے جائے۔ لیکن چونکہ 2001 کے بعد جیسے امریکہ نے گوانتانامو بے میں لوگوں کو اٹھانا شروع کیا، بگرام میں رکھنا شروع کیا، عافیہ صدیقی کو اٹھانا شروع کیا، دوسروں کو اٹھانا شروع کیا، اور پھر ان کو لاپتہ کر دیا، ویسے ہی ہم نے پاکستان کے اندر لاپتہ افراد کا ایک فیشن شروع کیا۔ اور آج حالت یہ ہے کہ اب ان لاپتہ افراد کے اندر جو ہے وہ پاکستان کے ان سیاستدانوں کی، ان لکھنے والوں کی اور ان بولنے والوں کی بھی ایک تعداد شامل ہو چکی ہے، جو نہ بندوق اٹھاتے ہیں، نہ گولی چلاتے ہیں، نہ چوری کرتے ہیں، نہ قتل کرتے ہیں، نہ ڈاکہ ڈالتے ہیں، لیکن چونکہ وہ آپ کے خلاف بولتے ہیں اس لیے وہ لاپتہ بھی ہوتے ہیں، اور وہ عمران ریاض کی طرح کئی ہفتے جو ہے بدترین تشدد کا شکار بھی ہوتے ہیں، ایسا تشدد کہ جس کے بعد ان کی بولنے کی صلاحیت جو ہے وہ مجروح ہو جاتی ہے، جسے بہت عرصے کے بعد سے ٹھیک کرنا پڑتا ہے۔ لیکن معاملہ جو ہے اتنا الجھ چکا ہوا ہے کہ شاید وہ سمجھتے ہیں بالکل ویسی حالت ہو گئی ہوئی ہے کہ جیسے آپ کسی جانور کو اس کو پکڑنے کی کوشش کریں، اور وہ اپنے آپ کو سمجھ لے کہ اب میں گرفتار ہونے والا ہوں، تو غرا کے پلٹتا ہے، جیسے بلی کو دیوار سے لگا جائے۔ اب بلی دیوار سے لگ گئی ہے لیکن ان کو اندازہ نہیں کہ بلی بہت کمزور ہے۔ یہ پوری کی پوری اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی جو ہے، پاکستان کے 22-24 کروڑ عوام کے سامنے بہت کمزور ہے۔ مجھے معلوم ہے بہت ساری مثالیں دی جاتی ہوں گی کہ وہ دیکھیں مصر میں سی سی نے کیسے کنٹرول کر دیا، وہ دیکھیں انڈونیشیا کے اندر اس نے 8-9 لاکھ بندے مار دیے سوارتوں نے، وہ کیسے کر دیا۔ مجھے معلوم ہے وہ کہتے ہوں گے کہ دیکھیں جی سوڈان میں بھی تبھی چل رہا ہے نا، ملک چل ہی رہا ہے نا، وہاں پہ دیکھیں اس جرنیلوں کے آپس میں لڑائی بھی ہوگی تب بھی وہ ملک ہو گیا، آگے چل رہا ہے، لڑائی چل رہی ہے، ملک ایگزسٹ کرتا ہے، لوگ وجود میں رکھتے ہیں۔ نائجیریا میں دیکھ لیں کیا ہوا ہے، اور بہت ساری مثالیں دی جاتی ہوں گی، اور ہم کنٹرول کر لیں گے۔ اور یہ ہمیشہ ہوتا یہی ہے کہ انتظامیہ کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے بڑے آدمی کو یہ اس کھورک دھندے میں الجھا دیتے ہیں، اور پھر ایک دن جب اس کے دروازے کے سامنے کا پردہ کھلتا ہے تو دیکھ کے حیران رہ جاتا ہے۔ وہی جو کنگ لوئی کا معاملہ ہوا تھا، جس وقت کنگ لوئی نے سوچا کہ اس نے 25 میل دور ایک بہت بڑا محل بنا لیا ہے، پیرس سے دور، ورسائی پیلس، اور وہ اس میں اب محفوظ ہو گیا ہے، لوگ اس کے پاس نہیں آ سکیں گے، لوگ اس کو چھو نہیں سکیں گے، اور اس نے بہت بڑی اونچی اونچی دیواریں بنا لی تھیں۔ تو ایک دن صبح وہ کھڑکی کے باہر اس نے دیکھا تو ورسائی جہاں کہ 25,000 کی آبادی تھی، جیسے ہمارے ہم نے اسلام آباد کیا ہوا ہے، اس کے باہر 2.5 لاکھ لوگ کھڑے تھے۔ تو اس نے صرف یہی سوال کیا اپنے جرنیل روحان سے کہ اتنے سارے لوگ ورسائی میں کیسے جمع ہو گئے۔